ہم نے تو کہا تھا کہ ہم اتنے پلاٹ لے لیں گے, اتنی دولت ہو جائے گی, اتنے پیسے آ جائیں گے, تو پھر ہم فارغ البال ہو جائیں گے, ہم آسودہ ہو جائیں گے. لیکن جوں جوں کھپتے چلے گئے تو ہمارا سکون لٹتا چلا گیا. صاحب, دولت کے انبار سکون نہیں دیتے, خوبصورت عورت کا پہلو سکون نہیں دیتا, لمبی لمبی گاڑیاں سکون نہیں دیتی. اگر سکون چاہتے ہو تو رب کا ذکر کیا, اس کے ذکر میں لذتیں ہیں, اس کے ذکر میں چاشنی ہے, اس ذکر میں قرار رکھا گیا ہے.